اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میرے چینل سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ میری ویڈیو سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ HRM 627 ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ اپنا کوئز کرتے ہیں اس میں فرسٹ کوشچن ہے دا پوزیشن آف وچ آف دا فالوئنگ بائی جرمن بینک اینڈ پارک بنگلہ دیش ہیو انکریج وومین ٹو پارٹیسپیٹ انکریجنگ ایکٹیویٹیز اینڈ ریزلٹڈ ان دی امپرووڈ ویلفیئر اینڈ لیونگ اسٹینڈرڈ آف فیملیز اس میں ایجوکیشن فیسیلٹیز ہے اس میں انفراسٹرکچر فیسیلٹیز ہے اس میں کریڈٹ فیسیلٹیز ہے اور پروڈکشن فیسیلٹیز ہے تو میں نے جو ہے اس کا تھرڈ والا مطلب کریڈٹ فیسیلٹیز آپشن لگایا آپ اس کو ایک بار دیکھ لیجیے کہ یہ یہی بنتا ہے یا کوئی اور بنتا ہے نیکسٹ کوشچن ہے لرننگ اباؤٹ دا انوینشنز اینڈ دا سائنٹیفک تھیوریز تھرو دی لائف اینڈ ورلڈ آف فیمس سائنٹسٹ اینڈ ایگزامپل آف فل ان دی بلینک اس میں ہسٹوریکل اپروچ ہے ڈسکرپٹیو اپروچ ہے فلاسفیکل اپروچ ہے اینڈ ایشو بیسڈ اپروچ ہے تو فرسٹ والا جو ہے ہسٹوریکل اپروچ وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب ہے تو فرسٹ ہسٹوریکل اپروچ جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ پارٹ آف میس کمپیننگ اپروچ ایویلویشن آف کانٹیکس پروفیس اینڈ ریزلٹ ہے ڈیزائن اینڈ اسٹیبلشمنٹ آف پوسٹ لٹریسی پروگرام ہے اور آرٹیکولیشن آف نیشنل پولیٹیکل ول ہے اس میں ٹیچنگ ریڈنگ رائٹنگ اینڈ مدر ٹنگ آف دا لرننڈ ہے تو اس میں لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا پارٹ نہیں ہے ٹیچنگ ریڈنگ رائٹنگ اینڈ مدر ٹنگ آف لرنر تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی بایو ڈائیورسٹی پروٹیکشن انگیجڈ ان ایکو سسٹم اینڈ ایئر اینڈ واٹر پولوشن اینڈ دا ایشو جنرلی ایڈریسڈ بائی فل ان دی بلینکس ریسورس پالیسی ہے انوائرمنٹل پالیسی ہے ہیلتھ پالیسی اینڈ ٹیکس پالیسی ہے تو انوائرمنٹل پالیسی کے اندر مطلب یہ آتے ہیں ایکو سسٹم بھی ایئر پولوشن بھی اور واٹر پولوشن بھی تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا ففتھ نمبر پہ ہے اے کیپیسٹی آف ریسورسز وچ از کیپیبل آف بینگ مینٹینڈ اوور اے لانگ پیریڈ آف ٹائم از کالڈ فل ان دی بلینکس ریسورسز اس میں ڈیوریبل ہے ٹرانسپیرنٹ ہے ریپلیکیبل ہے اور ٹرانسفریبل ہے تو ڈیوریبل جو ہے وہ ریسورسز وہ اس کا ٹھیک جواب مطلب فرسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سکس نمبر پہ ہے وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ انکلوڈ ان اپلائڈ سائنسز اپلائڈ سائنسز کے اندر کیا چیز نہیں آتی اس میں ایگریکلچر ہے بایولوجی ہے انوائرمنٹل اینڈ پولوشن ہے اور سائمیولوجی ہے تو انوائرمنٹل اینڈ پولوشن جو ہے وہ اس کے اندر اپلائڈ سائنسز کے اندر نہیں آتا تو تھرڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی انڈور ایئر پولوشن فرام فل ان دی بلینکس افیکٹ اباؤٹ 30 million اینڈ 700 million وومین اینڈ چلڈرن نن آف دی گیون آپشن ہے کوکنگ فائر ہے جنریٹر ہے اینڈ الیکٹرک ہیٹر ہے تو کوکنگ فائر مطلب گھروں میں جو کھانا بنتا ہے اس کی جو ہیٹ ہوتی ہے اس سے مطلب اتنے سارے لوگ افیکٹڈ ہوئے ہیں تو سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ایٹ نمبر پہ ہے جی دا میچ آف این آرگنائزیشن میک بٹوین دا انٹرنل ریسورسز اینڈ اسکلز اینڈ دی اپرچونیٹیز اینڈ دا رسک کریٹڈ بائی اٹس ایکسٹرنل انوائرمنٹ از کالڈ فل ان دی بلینکس اس میں اسٹریٹجی ہے کمپیٹنسیز ہے کمپیٹیٹیو ایڈوانٹیج ہے اور فرم ریسورسز ہے تو اس میں جو ہے فرسٹ والا اسٹریٹجی وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا اس میں سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے وچ آف دا فالوئنگ انڈیکیٹ اسٹینڈرڈ آف لیونگ آف دا کنٹری ایچ ڈی آئی ہے جی ای ایم ہے جی ڈی آئی ہے اور جی این ایچ ہے تو جی ڈی آئی جو ہے وہ مطلب انڈیکس ہے اسٹینڈرڈ آف لیونگ کو میئر کرنے کا تو اس میں تھرڈ والا جو ہے وہ ہمارا اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ اور لاسٹ کوشچن ہے جی آر رینج آف ایکشن نیڈیڈ ٹو بی انڈرٹیکنگ ایٹ پالیسی فارمولیشن پلاننگ لیول اینڈ ایکسپلورڈ بائی دا فل ان دی بلینکس ریسپانسیبل فار وومین افیئر ایٹ دیئر میٹنگ ان ہیری ان
1987। इसमें कॉमनवेल्थ मिनिस्ट्रीज है, ए एफ ई ए एन है, सार्क है जी, और लोकल मिनिस्ट्रीज है। तो मैंने जो है इसका सेकंड वाला ए एफ ई एन लगाया, तो आप काइंडली इसे भी कंफर्म कर लीजिए कि इसका ये सेकंड वाला ए एफ ई एन ठीक जवाब बनता भी है या नहीं बनता। दोस्तों ये था हमारा कोई विचार हम 627 का। उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा। आप इसी तरह मोफिन भाई का चैनल और वेबसाइट देखते रहिए और मोफिन भाई को दुआओं में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।